الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عاصم الأحول بڑے تابعی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیالے کو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پایا اور وہ پھٹ گیا تھا، کہیں شگاف پھٹ گیا تھا، تو اس کو چاندی کے ذریعے اس شگاف کو بند کیا گیا اور بہت چوڑا تھا اور لکڑے سے بنا ہوا تھا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پیالے سے کئی مرتبہ میں نے پلایا ہے. ابن سیرین کہتے ہیں کہ اس میں لوہے کا ایک جی اس کی لوہے میں لوہے کی ایک کڑی اس میں لگی ہوئی تھی. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بدلے میں سونے کی کڑی لگانی چاہی، تو ابو طلحہ نے کہا کہ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو بنایا ہے اس کو تم مت بدلو. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی کوئی چیز بھی اگر بنائی ہے تو صحابی کے نظر میں وہ بڑی محبوب ہو جاتی تھی. اسی طریقے سے ایک واقعہ ملتا ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ مسجد نبوی میں خطبہ دینے کے لیے آتے ہیں، جمعے کے دن کا موقع ہوتا ہے، تو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے ان کے گھر کے پرنالے سے خون کے ٹپکے پڑتے ہیں اور ان کا کپڑا گندا ہو جاتا ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس میزاب کو، اس پرنالے کو وہاں سے نکالو اور تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ دو، نہ تکلیف نہ ہو اور نمازیوں کو تکلیف نہ ہو. نماز کے بعد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سے عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، عمر تمہیں معلوم ہے اس پرنالے کو کس نے رکھا؟ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نہیں، مجھے نہیں معلوم ہے. تو عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ اس پرنالے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے رکھا. اس کو سننا ہی تھا. عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عمر فاروق کہنے لگے، میں تمہیں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میرے کندھوں پر چڑھ کر اس پرنالے کو، جس پرنالے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ رکھا تھا، اسی جگہ تم واپس کر دو. جس جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز رکھی ہے میں اس کو ہٹا نہیں سکتا. یہ تھی محبت صحابہ رضی اللہ اجمعین کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے.